काकरोच जनता पार्टी के बानी अभिषेक दीपके अमेरिका से भारत के लिए रवाना हो गए। भारत में हर छोटा बड़ा एहतजाज जंतर मंतर पर ही क्यों किया जाता है? बांग्लादेश भारत कशीदगी की इंतहा हो गई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं खबरगाम और मैं हूं एहतशाम रहमान। नाज़रीन, भारत से हम खबर आपके सामने रखने जा रहे हैं कि काकरोच जनता पार्टी के बानी अभिजीत दीपके अमेरिका से भारत के लिए रवाना हो चुके हैं, जिसका ऐलान उन्होंने अपने सोशल मीडिया एक्स अकाउंट पर कर दिया है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर जारी एक बयान में काकरोच जनता पार्टी के सरबराह ने लिखा कि अपना एतमाद आइन के हाथ में दे दिया है। इससे कबल CJP ने जुमेरात के रोज़ अपने हामियों को हिदायत की थी कि वो नई दिल्ली के अंदर गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर अपने बानी की आमद के मौके पर जमा ना हो। यह हिदायत इस इब्तदाई अपील के बाद सामने आई थी, जिसमें बोस्टन से तालीम याफ्ता दीपके ने अपने हामियों को 6 जून को एयरपोर्ट पर इकट्ठा होने की कॉल दी थी। उसी रोज़ दिल्ली के जंतर मंतर पर एक एहतजाज भी तय था, जिसमें भारतीय वज़ीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान से नीट पेपर लीक तनाज़े के बाद इस्तीफे का मुतालबा किया जाना था। काकरोच जनता पार्टी ने अपने हामियों से पुरअमन रहने और किसी भी किस्म की बदनज़मी से गुरेज करने की अपील भी कर दी है। पार्टी के मुताबिक एहतजाज को कानूनी और पुरअमन रखना ज़रूरी है ताकि जनता की तहरीक को नुकसान ना पहुँचे। अभिजीत दीपके ने भी हामियों को तलकीन की कि वो तहम्मुल का मुजाहरा करें और एहतजाज को पुरअमन और कानूनी रखें। उनका कहना था कि हम कानून की पासदारी करने वाले शहरी हैं और मुखालफिन मौका तलाश कर रहे हैं कि तहरीक को बदनाम या मुस्तरद किया जा सके, इसलिए ऐसी कोई सूरत हाल पैदा नहीं होनी चाहिए। दूसरी तरफ 6 जून के मुजवज़ा एहतजाज के लिए पुलिस इजाज़त से मुतालिक सवालात भी सामने आए हैं। हाल ही में मुकर्रर होने वाली CJP यानी काकरोच जनता पार्टी की तर्जुमान वजीता दाहिया ने कहा कि इजाज़त का मामला तंजीम की हिकमत अमली का हिस्सा है। उनके मुताबिक अवामी जज्बात एहतजाज को आगे बढ़ा रहे हैं और इस वक्त लोग ख़ास तौर पर अभिजीत दीपके से मुंसलिक हैं, इसलिए फैसला किया गया कि वो खुद 6 जून को पुलिस से इजाज़त तलब करेंगे। उन्होंने मज़ीद कहा कि पार्टी पर उम्मीद है कि हुकाम पर अमन एहतजाज के लिए ज़रूरी इजाज़त दे देंगे। हिंदुस्तान टाइम्स के मुताबिक काकरोच जनता पार्टी ने इससे कबल भी ऐलान किया था कि अभिजीत दीपके दिल्ली पहुँचने के बाद खुद पुलिस से इजाज़त हासिल करने के लिए दरख्वास्त देंगे। वाज़ेह है कि काकरोच जनता पार्टी हालिया हफ्तों में भारत में नौजवानों के गैर मामूली एहतजाज और रुझान के तौर पर सामने आई है। इस तहरीक का आगाज़ नौजवानों को काकरोच कहे जाने के भारतीय सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के रद्दअमल में हुआ था। ताहम बाद ये बेरोज़गारी, इम्तहानी निज़ाम, पर्चा लीक होने के वाक़यात और तालीमी पॉलिसियों के खिलाफ एक वसी तर एहतजाजी मुहिम में तब्दील हो चुकी है और जेन-ज़ी तहरीक के बानी अभिजीत दीपके हैं। सोशल मीडिया पर उन्हें खासी मकबूलियत हासिल हो चुकी है, जबकि मुबसरीन उन्हें भारतीय नौजवानों में बढ़ती हुई बेचैनी और सियासी इजहार की नई शक्ल करार दे रहे हैं। उधर नाज़रीन, काकरोच जनता पार्टी CJP 6 जून को नई दिल्ली के तारीखी मुकाम जंतर मंतर पर एहतजाज करने वाली है। ये जंतर मंतर क्या है और भारत में हर अहम एहतजाज, धरने और अवामी तहरीक के लिए जंतर मंतर का ही इंतखाब क्यों किया जाता है? तो आइए आपको बताते हैं। हकीकत यह है कि जंतर मंतर सिर्फ एक तारीखी इमारत नहीं बल्कि गुज़श्ता 3 दहाइयों से भारतीय जमहूरियत, अवामी मुतालबात और एहतजाजी सियासत की एक मजबूत अलामत बन चुका है। भारत के दूर दराज इलाकों से आने वाले किसानों, तलबा, मुलाजमीन, समाजी कारकुनों, सियासी जमातों ने अपने मुतालबात हुकूमत तक पहुँचाने के लिए बारहा जंतर मंतर के मुकाम का रुख किया। जंतर मंतर है क्या? नई दिल्ली के कल्ब में वाक़े जंतर मंतर 1724 ईस्वी में जयपुर के हुक्मरान महाराजा सवाई जय सिंह दोम ने तामीर करवाया था और इसका बुनियादी मकसद सूरज, चांद और सितारों की हरकत का मुशाहिदा और फलकियाती हिसाब किताब रखना था। 1857 की जंग आज़ादी के दौरान इस तारीखी मुकाम को नुकसान पहुंचा, तहम बाद इसकी मुरम्मत कर दी गई। वक्त गुजरने के साथ साथ ये रसदगाह अपनी साइंसी और तारीखी अहमियत के साथ सियासी सरगर्मियों का भी मरकज़ बनती चली गई। जंतर मंतर की सबसे बड़ी ताकत इसका महल वकू है। ये भारतीय पार्लियामेंट, राष्ट्रपति भवन, ऐवान सदर और अहम सरकारी दफातर के करीब वाक़ है, जिसकी वजह से यहाँ होने वाले मुजाहरे बराह रास्त ऐवान इक़्तिदार और मीडिया की तवज्जो हासिल कर लेते हैं। यूँ समझ लें कि एक तरह से ये भारत का डी चौक है। दिल्ली में ऐसे अवामी मुकामात भी महदूद हैं जहाँ हज़ारों अफराद पर मुश्तमिल इज्तिमात आसानी से मुनक्किद किए जा सकें। जंतर मंतर के अतराफ़ की सड़कें वसी हैं, बुनियादी ढांचा बेहतर है और एहतजाजी मुकाम के तौर पर कायम इसकी शनाख्त इसे दीगर मुकामात पर फोकियत देती है। जंतर मंतर को बाज़ हल्के मुजाहिरीन की जन्नत भी करार देते हैं। यहाँ एहतजाजी सरगर्मियाँ इतनी आम हैं कि इसके अतराफ़ में एक मुस्तकिल बाजार सा कायम हो चुका है। यहाँ मुजाहिरीन के लिए खाने पीने की अशिया, धूप से बचाव के चश्मे, झंडे, टोपियाँ, बैनर्स, एहतजाजी सामान आसानी से दस्तयाब होता है, जिससे एहतजाजी सरगर्मियों का इनेकाद निस्बतन आसान हो जाता है।
دلی پولیس نے 2014 میں ایک اشتہار بھی جاری کیا تھا جس میں کہا گیا تھا کہ 5000 افراد تک کا احتجاج کرنا چاہتے ہیں جنتر منتر میں خوش آمدید۔ جنتر منتر کی احتجاج کی ایک تاریخ ہے۔ اس مقام پر پہلا نمایاں احتجاج 1993 میں دلی یونیورسٹی طلبہ یونین DUSU کے صدر آشیش سود نے مرکزی حکومت کے ایک فیصلے کے خلاف کیا تھا۔ اس کے بعد یہ مقام مسلسل عوامی تحریکوں کا مرکز بنتا چلا گیا۔ یہاں یعنی جنتر منتر پر ہر روز کسی نہ کسی مطالبے کے حق میں مظاہرین موجود ہوتے ہیں، جبکہ بعض گروہ مہینوں بلکہ برسوں تک اپنے مطالبات کے لیے جنتر منتر مقام پر ڈٹے رہتے ہیں۔ 2011 میں معروف سماجی کارکن انا ہزارے نے بدعنوانی کے خلاف اپنی تاریخی تحریک کا آغاز جنتر منتر سے ہی کیا تھا۔ اسی طرح بھارت میں لوک پال بل کے مطالبے پر شروع ہونے والی اس تحریک نے پورے بھارت میں سیاسی ہلچل پیدا کر دی تھی۔ اسی طرح نرمدا بچاؤ تحریک، تامل ناڈو کے کسانوں کے احتجاج، سابق فوجیوں، طلبہ تنظیموں، خواتین کے حقوق کے لیے کام کرنے والے گروپوں اور سرکاری ملازمین نے بھی اپنے مطالبات کے لیے بارہا جنتر منتر کا انتخاب کیا۔ 2017 میں نیشنل گرین ٹریبونل نے جنتر منتر پر احتجاجی سرگرمیوں پر پابندی عائد کر دی تھی، تاہم 2018 میں بھارتی سپریم کورٹ نے اس فیصلے کو معطل کرتے ہوئے دلی پولیس کو نئے قواعد وضع کرنے کی ہدایت دی، جس کے بعد یہ مقام دوبارہ احتجاجی سرگرمیوں کے لیے کھول دیا گیا۔ ابھیجیت دیپکے کا احتجاج جنتر منتر پر کیوں اہم ہے، تو اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ بھارتی عدالت کی جانب سے یعنی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی جانب سے بھارتی عوام کو، نوجوانوں کو خاص طور پر کاکروچ سے تشبیہ دیے جانے کے بعد وجود میں آنے والی کاکروچ جنتا پارٹی کی گونج اس وقت نئی دلی کے اعلیٰ ایوانوں میں گونج رہی ہے اور سیاستدانوں کی سیاست کو چیلنج کر رہی ہے۔ اس کے بانی ابھیجیت دیپکے اور ان کے حامیوں کا کہنا ہے کہ تعلیمی نظام میں شفافیت، امتحانی بے ضابطگیوں اور احتساب سے متعلق مسائل پر قومی سطح پر توجہ دلانا ضروری ہے، اور اسی مقصد کے تحت انہوں نے 6 جون کے احتجاج کے لیے جنتر منتر کا انتخاب کر رکھا ہے، کیونکہ ان کے بقول یہ وہ مقام ہے جہاں سے اٹھنے والی آواز پورے ملک میں سنی جا سکتی ہے، اور اسی لیے مودی سرکار کاکروچ جنتا پارٹی کی اس تحریک سے ابھیجیت دیپکے سے خوفزدہ ہے اور ہو سکتا ہے کہ انہیں بھارت آمد پر گرفتار بھی کر لیا جائے۔ ادھر ناظرین، RSS کے اشاروں پر چلنے والی مودی سرکار نے مسلمانوں اور دوسرے مذاہب سے تعلق رکھنے والے افراد کا بھارت میں جینا مشکل بنا رکھا ہے۔ بھارتی جریدہ دی نیو انڈین ایکسپریس مودی حکومت کے مسلمانوں کے خلاف ہونے والے مظالم سامنے لے آیا ہے۔ اتر پردیش کے علاقہ غازی آباد میں سرکاری زمین کا الزام لگا کر ایک مدرسہ گرا دیا گیا، جبکہ 2 بند کر دیے گئے۔ مدرسہ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ مدرسہ سن 2000 سے رجسٹرڈ ہے اور تمام کاغذات بھی بالکل صحیح ہیں۔ اس موقع پر ہندو رکشا دل کے صدر پنکی چودھری نے مسلمانوں کے خلاف بیان میں کہا کہ وزیراعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ بلڈوزر سے دارالعلوم دیوبند کو بھی گرائیں گے۔ دوسری جانب دہرادون میں مسجد پر پابندی کے بعد انتہا پسندوں نے مسجد کے باہر ہندو مذہبی عبادات شروع کر دی ہیں۔ ماہرین کے مطابق مودی کی حکومت میں بھارت میں ہندوتوا کا نظریہ مضبوط ہو چکا ہے، جس کا نشانہ دوسرے مذاہب سے تعلق رکھنے والے افراد مسلسل بنائے جا رہے ہیں۔ ان میں سکھ بھی شامل ہیں، ان میں عیسائی بھی شامل ہیں، ان میں بدھسٹ بھی شامل ہیں، ان میں دلت بھی شامل ہے، اور مسلمان تو ہندوؤں کے نشانے پر ہے، سر فہرست ہیں۔ ادھر ناظرین، بنگلہ دیش اور بھارت کے تعلقات انتہائی کشیدہ ہو گئے ہیں۔ بنگلہ دیش نے دعویٰ کیا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران بھارت کی جانب سے متعدد مواقع پر لوگوں کو زبردستی بنگلہ دیشی حدود میں داخل کرنے کی کوشش کی گئی، جنہیں بنگلہ دیشی سرحدی فورسز نے ناکام بنا دیا ہے۔ اس پیش رفت کے بعد دونوں پڑوسی ممالک کے درمیان غیر قانونی ہجرت اور سرحدی انتظامات سے متعلق تنازع ایک بار پھر شدت اختیار کر گیا ہے۔ بنگلہ دیشی بارڈر گارڈ BGB کے مطابق مختلف سرحدی علاقوں میں بھارتی حکام کی جانب سے مبینہ طور پر 10 مرتبہ سرحدی حدود کی خلاف ورزی کی کوششوں کا پتہ چلایا گیا، اور ادارے نے کہا کہ کسی بھی فرد یا گروہ کو غیر قانونی طور پر بنگلہ دیش میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ بنگلہ دیشی بارڈر گارڈ نے اپنے بیان میں مزید کہا کہ بین الاقوامی سرحدی قوانین اور دونوں ممالک کے درمیان طے شدہ اصولوں کی خلاف ورزی کی ہر کوشش کو ناکام بنایا جائے گا، اس کا سختی سے مقابلہ کیا جائے گا۔ ناظرین، بھارت اور بنگلہ دیش کے درمیان تقریباً 4000 کلومیٹر سے زائد طویل زمینی سرحد موجود ہے، جو مختلف جغرافیائی علاقوں سے گزرتی ہے، جس کے باعث اس کی نگرانی ایک بڑا چیلنج سمجھا جاتا ہے۔ رپورٹس کے مطابق بھارت کی حکمران جماعت بھارتیہ جنتا پارٹی BJP غیر قانونی ہجرت کے مسئلے کو اہم ترجیح قرار دے چکی ہے، اور گزشتہ سال سے بنگلہ زبان بولنے والے بعض مسلمانوں کو غیر قانونی درانداز قرار دے کر بنگلہ دیش واپس بھیجنے کی کوششوں کا ذکر کرتی رہی ہے۔ یہ معاملہ 2024 میں سابق وزیراعظم شیخ حسینہ کی حکومت کے خاتمے کے بعد دونوں ممالک کے تعلقات میں بہتری کی کوششوں پر بھی اثر انداز ہو رہا ہے۔ بنگلہ دیشی حکام، انسانی حقوق کی تنظیموں اور تجزیہ کاروں کے مطابق حالیہ مہینوں میں ایسے واقعات میں اضافہ ہوا ہے جنہیں پش انز کہا جاتا ہے، یعنی ایسے افراد کو باضابطہ تصدیق اور قانونی طریقہ کار کے بغیر سرحد پار منتقل کرنا۔ بنگلہ دیش نے گزشتہ ماہ سرحدی نگرانی مزید سخت کرتے ہوئے گشت میں اضافہ کر رکھا ہے اور عوامی آگاہی مہم بھی شروع کی تھی تاکہ کسی بھی غیر قانونی داخلے کی کوشش کو روکا جا سکے۔
ادھر بھارت کی وزارت خارجہ نے مئی میں کہا تھا کہ اس نے بنگلہ دیش سے بھارت میں مقیم 2860 سے زائد مشتبہ بنگلہ دیشی شہریوں کی شہریت کی تصدیق کی درخواست کی ہے۔ ایک حالیہ واقعے میں بنگلہ دیش کے ضلع جھنائیدہ کے سرحدی علاقے میں BGB نے الزام عائد کیا کہ بھارتی بارڈر سیکورٹی فورس کے اہلکاروں نے سرحدی گیٹ کھول کر 30 سے 35 افراد کو ایک قیدی وین کے ذریعے بنگلہ دیشی حدود کی جانب دھکیلنے کی کوشش کی تھی، جسے ناکام بنا دیا گیا۔ ناظرین، آج کی اس ویلاگ سے فی الوقت اتنا ہی۔ احتشام الرحمان کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔